بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں بات کریں گے غیب سے رزق ملنے کا روحانی علاج اور شیطان کے شر سے محفوظ رہنے کا وظیفہ. اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ غیب سے اس کو رزق ملے اور شیطان کے شر سے محفوظ رہے تو ایسے افراد کو چاہیے کہ وہ جمعت المبارک کی نماز کے بعد اس کلمے کو 35 بار لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں تو انشاءاللہ عز و جل اس عمل کی برکت سے غیب سے رزق عطا ہوگا اور شیطان کے شر سے محفوظ رہیں گے. یہ عمل مرد ہو یا عورت ہو کوئی بھی اپنے لیے کر سکتا ہے. تو وہ کلمہ یہ ہے: محمد الرسول اللہ، احمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد الرسول اللہ، احمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس کلمے کو 35 بار لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں تو انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالی اس عمل کرنے والے کو غیب سے رزق عطا فرمائے گا اور وہ شیطان کے شر سے بھی محفوظ رہے گا. تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی. اگلی ویڈیو تک اجازت. اللہ حافظ.